أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب إذا نصح العبد لسيده. الأدب المفرد میں ہم لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھلائے ہوئے وہ آداب وہ ادب سیکھ رہے ہیں جن کا تعلق ہمارے روزمرہ کے معاملات سے ہے، روزمرہ کی ہماری اپنی جو زندگی ہے، اس زندگی سے متعلق جو آداب اسلام نے ہم اور آپ کو سکھائے ہیں اس کا تذکرہ جاری ہے. ہمارا اپنا جو آخری درس ہوا تھا اس میں بھی ہم نے لونڈیوں اور غلاموں یا اپنے ماتحت کام کرنے والے خدمت گزار نوکر چاکر لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کے جو آداب اسلام نے سکھائے ہیں ان کو سیکھے تھے. پچھلے کئی ہفتوں سے کئی درس سے ہم لوگ یہی سنتے آئے ہیں کہ مالک کو اپنے غلام کے ساتھ یا اپنی لونڈی کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے. آج کا جو درس ہے اور آج کے بعد کے کئی دروس جو ہوں گے، کئی جو باب ہوں گے، اس میں اب دوسری طرف کی بات آ رہی ہے کہ جو غلام ہے اسے اپنے مالک کے ساتھ کیسا معاملہ کرنا چاہیے. اسلامی شریعت کی ایک بہت بڑی خوبی یہ ہے کہ معاملات کی دنیا میں کبھی بھی اسلام ایک طرف کو، ون سائڈ کو جو ہے مخاطب نہیں کرتا ہے. شوہر کو اگر ہدایت دیتا ہے، بیوی کے حقوق سے متعلق اسے حکم دیتا ہے، تو بیوی کو بھی حکم دیتا ہے کہ تمہیں شوہر کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے. اولاد کو اگر یہ بتاتا ہے کہ والدین کے تم پر کیا کیا حق ہیں، تو والدین کو بھی یہ بتاتا ہے کہ تمہیں اپنے اولاد کے سلسلے میں کس ذمہ داری کو نبھانا ہے. ہمیشہ معاملات کی دنیا میں اسلامی شریعت کی یہ خوبی ہے کہ وہ طرفین کو، جن دو جہت، جن دو طرف کے درمیان معاملہ ہوتا ہے، دونوں سائڈ کو اسلامی شریعت جو ہے وہ ایڈریس کرتی ہے، دونوں کو مخاطب کرتی ہے اور دونوں کو ہدایات دیتی ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ معاملات ہمارے سدھرتے بھی اسی وقت ہیں جب دونوں طرف کے لوگ یہ دیکھیں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے کیا حکم دیا ہے. ہمارا ایک بڑا عجیب معاملہ، ہمارے سماج کا ایک بہت عجیب معاملہ ہے. بیوی کو وہ تمام حدیثیں یا باتیں معلوم ہوتی ہیں جو اسلام نے شوہر کو بتائی ہیں کہ تمہیں اپنی بیوی کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے. بیوی کو اس کی فکر رہتی ہے کہ میرے شوہر کو اسلام نے کیا کیا حکم دیا ہے کہ میرے ساتھ وہ کیسا سلوک کرے. لیکن وہ باتیں جو بیوی کو کہی گئی ہیں کہ تمہیں اپنے شوہر کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے، عام طور پر جو اس کی طرف توجہ نہیں ہوتی. اس کے برخلاف شوہر کا بھی معاملہ ہے. شوہر کو وہ تمام حدیثیں یاد رہتی ہیں کہ اسلام نے بیوی کو کیا حکم دیا، تمہیں اپنے شوہر کی ایسی عزت کرنی چاہیے، کتنی فرما برداری کرنی چاہیے، وہ سب یاد رہتی ہیں. لیکن بیوی سے متعلق حسن سلوک کی جو تعلیمات شوہر کو دی گئی ہیں، شوہر وہ نہیں دیکھنا چاہتا یا جاننا نہیں چاہتا. اور یہی اصل میں ہمارا اپنا سماج کا بڑا مسئلہ ہے کہ طرفین کو اسلام نے جو تعلیمات دی ہیں، مجھے یہ دیکھنا چاہیے کہ مجھے سامنے والے کے ساتھ سلوک کے معاملے میں ہدایت کیا دی گئی ہے، میں ان تعلیمات کو دیکھ کر ان کو میں اپناؤں. اور آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ کو دوسروں سے متعلق اسلام نے کیا تعلیمات دی ہیں، آپ ان کو اپنائیں. سوچ الٹی ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے بارے میں سامنے والے کو کیا ہدایت دی گئی ہے، ہمارے کیا حق سامنے والے پر ہیں، ہم پر دوسروں کا حق کیا ہے، یہ دیکھنے کی سوچ ہمارے اور آپ کے سماج میں نہیں. اور یہی آج ہمارے سماجی معاشرتی جو مسائل ہیں، گھریلو جو مسائل ہیں، سماج کے اندر جو اونچ نیچ ہے، جھگڑے ہیں، لڑائیاں ہیں، ناراضگیاں ہیں، دوریاں ہیں، ناچاکیاں، سب کے پیچھے اصل بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم ان آداب کو جاننا نہیں چاہتے جن کی پابندی مجھے اور آپ کو کرنی چاہیے. ہم ان آداب کو جاننا چاہتے ہیں جو ہم سے متعلق اسلام نے سامنے والے کو سکھلائے ہیں. تو امام بخاری نے اسی چیز کا لحاظ کرتے ہوئے اب تک جو ابواب رکھے تھے، ان ابواب میں وہ مسائل بیان کیے جو ایک مالک کو، جن کا خیال رکھنا چاہیے اپنے غلاموں کے ساتھ، یا ایک
اوپر والے آدمی کو اپنے ماتحت جو کام کرنے والے خدمت کرنے والے ہیں ان سے متعلق جن کا خیال رکھنا چاہیے ان کی ہدایات تھی. آج سے جو دو عنوان شروع ہو رہا ہے, جو باب شروع ہو رہا ہے, یہ اور اس کے بعد کے کئی باب کئی عنوان, اس میں یہ بتائیں گے کہ اگر کوئی غلام ہے, کوئی لونڈی ہے, تو اسے اپنے مالک کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کرنا چاہیے. اگر کوئی نوکر ہے, کوئی خادم ہے, کوئی خادمہ ہے, آپ کسی جگہ پہ نوکری کر رہے ہیں, اجرت پہ کام کر رہے ہیں, تو آپ کو اپنے مالک, اپنی کمپنی یا آپ کے اوپر جو ہے اس کے ساتھ کیسا سلوک رکھنا چاہیے. اس سلسلے میں جو سب سے پہلا باب ہے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب سوال کے انداز میں متعین کیا, کہا کہ اذا نصح العبد لسیده, اگر غلام اپنے آقا اپنے مالک کے ساتھ خیر خواہی کرے تو کیا ہوگا, اس کو کیا ثواب ملے گا, کیا اجر ملے گا. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے چار حدیثیں روایت کی, چاروں کی چاروں حدیثیں صحیح ہیں, چاروں کی چاروں حدیثیں صحیح ہیں, اور چاروں باب میں یہ مسئلہ بتایا, چاروں حدیثوں میں یہ مسئلہ بتایا ہے کہ اگر کوئی غلام اپنے مالک کے ساتھ خیرخواہی کرتا ہے, اور یہ میں بتا چکا ہوں کہ پرانے زمانے میں جو غلام ہوتے تھے وہی نوکر اور خادم بھی ہوا کرتے تھے, نئے زمانے میں غلام نہیں رہ گئے لیکن نوکر اور خادم ہیں, تو خدمت کے معاملے میں, خیرخواہی کے معاملے میں وہی احکام ان پر بھی لاگو ہوتے ہیں. ہم میں سے بہت سارے لوگ نوکر پیشہ ہیں, یعنی ہم کہیں نوکری کرتے ہیں, آپ کسی ملٹی نیشنل کمپنی میں کام کریں یا آپ جو ہے کسی گھر کے اندر خادم نوکر کے طور پہ کام کریں, مسئلہ یہ ہے کہ آپ بہرحال کسی کے ماتحت کام کر رہے ہیں, کسی کی خدمت گزار ہیں آپ, تو آپ کے لیے کیا ہے اگر آپ ان کے ساتھ خیرخواہی کریں جن کے پاس آپ کام کرتے ہیں. اس باب میں سب سے پہلی روایت حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہیں, کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان العبد اذا نصح لسیده واحسن عبادت ربه فله اجره مرتين. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کوئی غلام اگر اپنے مالک کے ساتھ خیرخواہی کرتا ہے اور ساتھ میں اپنی عبادت اپنے رب کی عبادت بھی اچھے طریقے سے کرتا ہے, وہ رب کا بندہ ہے, رب کا بندہ ہے اور ایک انسان کی غلامی میں ہے, کہ اگر وہ ان دونوں کو بیلنس کر کے چلتا ہے, ایک تو مالک کے ساتھ خیرخواہی بھی اور دوسری چیز ہے اپنے رب کی اچھی عبادت بھی, تو کیا ہوگا, کہ فلہ اجرہ مرتین, تو ایسے آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ دوہرا اجر عطا کرتے ہیں, ڈبل اجر عطا کرتے ہیں, اللہ کی عبادت کرنے کا بھی ثواب ملے گا, اجر ملے گا, اور ساتھ میں اپنے مالک کے ساتھ خیرخواہی کرنے کا بھی اجر ملے گا. یہ بڑی عظیم حدیث ہے اور بڑی ہی اہم حدیث ہے, اور آج کے ماحول اور سماج میں اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. میں پہلے آپ کے سامنے اس نقطے کو لاؤں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ نہیں کہا کہ جو نوکری کرنے میں جو ہے پرفیکٹ رہے صرف, نہیں, آپ صرف نوکری میں پرفیکٹ رہے یہ کافی نہیں, آپ کا دل اپنے مالک یا جس کمپنی جس جگہ آپ کام کر رہے ہیں وہاں ان سے متعلق آپ کے دل میں خیرخواہی ہونی چاہیے. یقیناً کمپنی میں آپ جو ہے ان کے غلام نہیں ہیں, آج کے زمانے میں جیسے میں نے کہا پرانا زمانہ غلامی کا تھا تو یہ بات غلامی میں کہی گئی ہے, آپ ان کے غلام نہیں ہیں یقیناً, لیکن یہ بات اپنی جگہ پہ باقی ہے کہ جن کے ماتحت آپ کام کر رہے ہیں ان کے آپ خیرخواہ بن کر رہے ہیں جب تک آپ ہیں. کل اگر آپ کمپنی چھوڑ رہے ہیں تو کل کے بعد ٹھیک ہے آپ آزاد ہو جائیں گے, لیکن کل تک جب تک آپ ہیں آخری لمحے تک آپ کو ان کا خیرخواہ بن کر, ان کا بھلا چاہنے والا بن کر آپ کو کام کرنا چاہیے کہیں بھی آپ رہیں, جس کو ہم کہتے ہیں کہ آدمی کو لائل ہونا چاہیے, آدمی جو ہے امانت دار رہے, آدمی خیرخواہ رہے, آدمی ہمیشہ جس جگہ جس ذمہ داری جس پوسٹ جس مقام پر ہے وہاں اس معاملے میں ایک دم کھڑا رہے, کہے کہ نہیں یہ میری پہلی ذمہ داری, میں اس کے ساتھ خیرخواہی کروں گا. یہ اچھے اخلاق میں سے ہے, لیکن اچھے اخلاق سے بڑھ کر اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ اگر آپ کے اندر یہ صفت رہی یہ اللہ کے پاس آپ کو اجر دلانے کا بھی باعث بنے گی. یعنی ایک لائل نوکر جو ہوتا ہے, ایک خیرخواہ جو نوکر ہوتا ہے, اس کا کمال یہ ہے کہ وہ مالک کی نظر میں کمپنی کی نظر میں اچھا بھی ہوتا ہے, اس کی ویلیو بڑھتی ہے, اور وہیں اللہ تعالیٰ کے پاس اجر بھی کماتا ہے. آپ کا کام آپ کا کام بھی ہے, آپ کا کام آپ کے اجر کمانے کا بھی ذریعہ ہے. تو جذبہ کیا ہے, خیرخواہی کا ہونا چاہیے. نصح العبد لسیده, اپنے مالک کے ساتھ خیرخواہی کا جذبہ بندے کے اندر ہونا چاہیے.
آپ خیرخواہ بنیں اپنے مالک کے، اپنے جو ہے جو بھی جو آپ سے اوپر ہے اس کے خیرخواہ بنیں، تو آپ کو جو ہے دگنا اجر ملے گا. ایک یہ، اور دوسرا یہ کہ اپنے رب کی عبادت بھی کریں. دیکھیے، ایک آزاد آدمی جو ہوتا ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کا غلام اور اللہ تعالیٰ کا بندہ ہے، صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت اس پر ہے، باقی اپنے معاملات میں وہ آزاد ہوتا ہے. لیکن غلام آدمی آزاد نہیں ہوتا، اس پر ذمہ داری بھی ہوتی ہے، اس پر ذمہ داری ہوتی ہے، اسے اپنے مالک کی مرضی کے مطابق چلنا ہوتا ہے. اسی لیے اسلامی شریعت نے یہاں دوہرے اجر کی بات کہی ہے. میں یہاں ایک اور بات کی طرف بھی اشارہ کرنا چاہوں گا، حالانکہ مسئلہ ہو بہو نہیں ہے کہ آپ کو دگنا اجر ملے گا والی بات نہیں ہے، اس لیے کہ یہ معاملہ غلام کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس لیے کہ غلام اپنا مالک نہیں ہوتا، وہ اپنی مرضی سے پیچھے ہٹ بھی نہیں سکتا. لیکن نئے زمانے کے اندر اکثر و بیشتر مختلف بزنس کرنے والے لوگ، مختلف کمپنیوں میں کام کرنے والے لوگ ایک سوال بڑی کثرت سے کرتے ہیں، بہت زیادہ کرتے ہیں، کہ ہم کمپنی میں ہوتے ہیں لیکن ہمیں نماز وقت پر پڑھنے کا موقع نہیں ملتا ہے. ہم کمپنی میں ہوتے ہیں، نماز ہمیں وقت پر پڑھنے کا موقع نہیں ملتا ہے، تو ہم کیا کریں؟ کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم پورے دن کی نمازیں اکٹھا کر کے رات میں جب گھر آئیں تو سونے سے پہلے 5 نمازیں ایک ساتھ اکٹھا کر کے پڑھیں؟ نہیں. اسلامی شریعت نے واضح بات کہی ہے، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز اس کے وقت پر فرض ہے. نماز صرف فرض نہیں، نماز اس کے وقت میں فرض ہے، اور وقت ہونے کے ساتھ آپ کو جو ہے نماز پڑھنی چاہیے، بلکہ اسے فضیلت افضل ترین اعمال میں اللہ کے نبی نے شمار فرمایا کہ جب نماز کا وقت ہو جائے تو پہلی فرصت میں نماز پڑھے. وقت ہونے کے ساتھ نماز پڑھنے کی فکر کریے، ایک مسلمان کا طریقہ یہ ہونا چاہیے. یہاں اس حدیث میں جو دگنے اجر کی بات کی گئی ہے، یقیناً اس ڈبل اجر کا معاملہ غلام سے جڑا ہے، اس لیے کہ غلام آزاد نہیں ہوتا، اپنی مرضی کے مالک ہوتا، اپنی مرضی کے تابع، اپنے مالک کی مرضی کے تابع ہوتا ہے. لیکن اتنی بات ضرور اس حدیث سے سمجھ میں آتی ہے کہ جو بندہ اپنی دین اور دنیا میں توازن رکھ کے چلتا ہے، جو بندہ اپنی نوکری کی بھی ذمہ داری کو سمجھتا ہے لیکن نوکری کو اللہ تعالیٰ کی بندگی کے راہ میں رکاوٹ بننے نہیں دیتا، نمازوں کو اس کے وقت پہ ادا کرتا ہے، شریعت اسلامیہ کے حدود کی پاسداری کرتا ہے، اور نوکری یا اپنی ذمہ داری کے حوالے سے اس میں خلل نہیں کرتا، اللہ کی نظر میں یہ پسندیدہ بندہ ہے انشاءاللہ. یعنی یوں سمجھیے کہ عام حالات میں اگر کوئی آدمی نمازوں کی وقت پر پابندی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو جتنا پسند ہوگا، ایسی کمپنیوں میں کام کرنے والے بھائی یا ایسے افراد جو ایسے مقامات پہ کام کرتے ہیں، اگر وہ لوگ اہتمام کرتے ہیں تو اللہ کی نظر میں ان کا اہتمام زیادہ پسندیدہ ہوگا، اور اللہ کی نظر میں زیادہ اجر و ثواب کمانے والے بنیں گے. معلوم یہ ہوا کہ آپ ان دونوں چیزوں کو ساتھ میں لے کر چلیں. تو باب سے متعلق جو مسئلہ تھا وہ مسئلہ یہی تھا کہ اس باب میں پہلا مسئلہ تو ہم اور آپ کو یہ بتایا گیا کہ غلام کو چاہیے کہ وہ اپنے مالک کا خیرخواہ رہے، اور غلام سے بعد کے درجے میں غلام کے برابر نہیں ہے. نوکر پیشہ جو لوگ ہوتے ہیں، چاہے آپ کسی بڑی سے بڑی کمپنی میں نوکری کریں، کسی بڑے محل میں کسی حکمران کے پاس نوکری کریں، یا پھر معمولی سی دکان میں آپ چھوٹی موٹی جو اجرت پہ نوکری کریں، آپ کو اپنے جو مالک ہے یا آپ کی دکان کا جو مالک ہے، آپ کی کمپنی کا جو مالک، آپ کی اپنی کمپنی ہے، ان کے ساتھ آپ کو پوری طرح خیرخواہی کا معاملہ رکھنا چاہیے، آپ ہمیشہ ان کا بھلا چاہیں. اور یہ ذرا مشکل ہے، وجہ کیا ہے بولیے؟ اس لیے کہ موافق جب تک حالات رہتے ہیں تو خیرخواہی کا پورا جذبہ باقی رہتا ہے، لیکن مالک کی طرف سے، کمپنی کی طرف سے، اپنے سینئر جو ذمہ دار ہیں ان کی طرف سے تھوڑی بہت اونچ نیچ ہوتی ہے تو غصے میں، ریاکشن میں آدمی کیا کرتا ہے؟ سامنے تو دکھاتا نہیں لیکن پیچھے ہوت کہتا ہے جتنا ہوگا نقصان کرو گا. نہیں، یہ صحیح نہیں، اسلام کہتا ہے یہ طریقہ نہیں. آپ کو خیرخواہ بننا چاہیے، لیکن اگر آپ کی طبیعت نہیں کہتی چھوڑ کر ہٹ جائیے، آپ ذمہ داری سے دور ہو جائیے، لیکن وہاں کسی کا نقصان کرنے والا مزاج ایک مسلمان کا یہ طریقہ نہیں ہونا چاہیے. جہاں رہیں آپ جو ہے خیرخواہ بن کر رہیں، یہ اسلامی شریعت آپ کو مجھ کو سکھاتی ہے. یہ اس باب کی پہلی حدیث تھی جو ہم نے آپ کے سامنے پڑھی. اس باب میں دوسری جو روایت ہے وہ حضرت عامر شعبی امام شعبی رحمۃ اللہ علیہ، عامر بن شراحیل الشعبی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا جو ہے ایک واقعہ. وہ کہتے ہیں کہ صالح بن حی وہ آئے شعبی کے پاس، امام شعبی کے پاس، اور کہنے لگے کہ ابو عمر، ہم نے یہ بات سنی ہے، ہم سے کہا جاتا ہے کہ آدمی جب اپنی ام ولد کو آزاد کرے، ام ولد کو آزاد کرے اور پھر اس سے شادی کر لے
تو اس کی مثال ویسے ہی ہے جیسے وہ خود اپنی اونٹنی پر سواری کر رہا ہے۔ کیا مسئلہ ہے یہ؟ مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ اسلامی شریعت آپ جانتے ہیں یہ بتاتی ہے کہ لونڈی، پرانے زمانے میں جب لونڈی کا رواج تھا تو لونڈی جو ہوتی تھی، لونڈی جب کسی کی ماتحتی میں آ جاتی ہے تو اس کو اس بات کی اجازت ہے، جو مالک ہے اسے اس بات کی اجازت ہے کہ اسے بیوی کی طرح، بیوی نہیں، جیسے بیوی کے ساتھ رات گزارتا ہے، خلوت کرتا ہے، اس کے ساتھ جو ہے اپنے تعلقات قائم کرتا ہے، لونڈی کے ساتھ بھی تعلقات قائم کرنا جائز ہے۔ اب اگر کسی لونڈی سے تعلقات قائم کرنے کے بعد اولاد اگر ہوتی ہے، اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ وہ اس کا بیٹا ہے، یعنی جو مالک ہے اس کا بیٹا ہے، واقعی اسی کا بیٹا برابر کا، اور وہ لونڈی اب ام ولد اس کے بچے کی ماں ہو جاتی ہے، اور اسلامی شریعت کا یہ حکم ہے کہ ایسی اگر کوئی لونڈی ہے جو آپ کے بچے کی ماں بن گئی ہے تو پھر اسلامی شریعت کہتی ہے کہ اس کو بیچنا درست نہیں ہے، وہ آپ کے پاس رہے گی، آپ اگر انتقال کر گئے تو آپ کی زندگی کے بعد وہ آزاد ہو جائے گی۔ آپ کو ایک بچہ، اگر ایک بھی بچہ وہ دے دیتی ہے، ایک سے زائد ہو تو بدرجہ اولا، ایک بھی بچہ اگر اس کے بطن سے، اس کے پیٹ سے آپ کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو پھر وہ ام ولد بن جاتی ہے، اس کا الگ ایک حق ہے کہ آپ اسے بیچ نہیں سکتے، وہ آپ کے بچے کی ماں کی حیثیت سے رہے گی، خادمہ کے درجے ہی میں رہے گی، بیوی نہیں بنے گی۔ وہ تو کہا اگر کوئی آدمی ایسی ام ولد کو اپنی زندگی میں آزاد کر دیتا ہے، کہتا ہے کہ نہیں چلو میں تمہیں آزاد کرتا ہوں، اور آزاد کر کے پھر اس سے نکاح کر کے اسے بیوی بنا لیتا ہے، تو کچھ بھی نہیں بدلا نا بھائی، پہلے بھی تو اس کے ساتھ تھی، پہلے بھی اسے بیوی کی طرح وہ اس کے ساتھ وقت گزارتا تھا، شب گزاری کرتا تھا، اب بیوی بنا کر بھی تو شب گزاری ہی کر رہا ہے۔ تو لوگ مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں، یہ صالح بن حی شعبی سے پوچھ رہے ہیں، کہ لوگ کہتے ہیں کہ ایسا کرنے والا آدمی کوئی کام نہیں، یہ کوئی بڑا کارنامہ نہیں ہے، اس لیے کہ ہوا یہ کہ جیسے کوئی آدمی اپنی ہی اونٹنی پہ سواری کرتا ہے، ویسے جو پہلے لونڈی کی حیثیت سے تھی، اب بیوی کی حیثیت سے اس کے ساتھ ہے، کچھ نہیں بدلا ہے۔ کیا یہ بات صحیح ہے؟ یہ امام شعبی سے کسی نے پوچھا، صالح بن حی ان کا نام ہے، انہوں نے پوچھا۔ امام شعبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ سنو، اس سلسلے میں حضرت ابو بردہ اپنے والد حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں، یعنی انہوں نے حدیث بیان کی، تم جو بات کر رہے ہو اس بات کا جواب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے، اور وہ حدیث کیا ہے؟ کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ثلاثۃ لہم اجران، تین قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ڈبل اجر دیتے ہیں، تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ دگنا اجر دیتے ہیں، ڈبل اجر دیتے ہیں۔ کہا سب سے پہلے، رجل من اہل الکتاب آمن بنبیہ و آمن بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم فلہ اجران، اللہ کے نبی نے کہا کہ سب سے پہلے تو اہل کتاب میں سے جو مومن تھے، یعنی وہ لوگ جو عیسائی تھے یا یہودی تھے، حضرت عیسیٰ پر ایمان رکھتے تھے، حضرت موسیٰ پہ ایمان رکھتے تھے، پھر اس کے بعد جب اللہ کے نبی کے بارے میں انہیں پتہ چلا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا پتہ چلا، تو پھر انہوں نے دوبارہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا۔ پہلے یہودی تھے، عیسائی تھے، لیکن اللہ کے نبی کی معرفت، نبی کی پہچان ملی تو اللہ کے نبی پر بھی ایمان لائے۔ چونکہ دو دو مرتبہ ایمان لائے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس بھی ان کو ڈبل اجر ملے گا، اللہ تعالیٰ دو دو مرتبہ اجر سے نوازیں گے، یعنی ان کو یہ خاص فضیلت ہے۔ جو اہل کتاب میں سے ایمان لاتے ہیں ان کو یہ فضیلت ہے کہ ایمان لانے کے اعتبار سے ان کو ڈبل اجر ملے گا، دو دو مرتبہ ایمان لانے کا اجر ملے گا۔ یہ پہلی قسم کے لوگ ہیں۔ دوسری قسم کے لوگ، کہا والعبد المملوک اذا ادى حق الله وحق مواليه، کہا کہ غلام اگر اپنا یا اپنے اذا ادى حق الله وحق مواليه، اللہ تعالیٰ کا حق ادا کریں اور ساتھ میں اپنے جو مالک ہیں ان کا بھی حق ادا کرے، تو اس کو بھی ڈبل اجر ملے گا۔ اور یہی بات اصل میں باب سے متعلق ہے کہ جو بندہ اپنے مالک کا خیر خواہ بن کر اس کا حق ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے دگنے اجر کا ذمہ دار قرار دیا، کہ اللہ کا بھی حق ادا کرتا ہے اور اپنے مالک کا بھی حق برابر ادا کرتا ہے، ایک کی وجہ سے دوسروں میں خلل آنے نہیں دیتا، ایسے بندے کو اللہ تعالیٰ دگنا اجر عطا فرماتے ہیں۔ تیسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، اور یہی اصل میں پوچھنے والے سائل کا جواب تھا، کہا کہ ایک ایسا آدمی کہ کانت عندہ امۃ یطؤہا، جس کے پاس کوئی لونڈی تھی جس کے ساتھ وہ شب گزاری کرتا تھا، فادبہا فاحسن تادیبہا،
تو اس نے اسے ادب سکھایا اور اچھی طریقے سے ادب سکھایا، یعنی اس کی تربیت کی، اچھی تربیت کی۔ وعلمها فاحسن تعلیمها، اسے علم دیا اور بہترین علم سے اسے مالا مال کیا، نوازا علم سے، اچھی تعلیم اور تربیت دی، لونڈی ہے لیکن اچھی تعلیم اور تربیت دی۔ ثم اعتقها فتزوجها، پھر اس لونڈی کو آزاد کیا اور آزاد کر کے اس سے شادی کر لیتا ہے۔ فلہ اجران، تو اسے ڈبل اجر ملے گا۔ گویا مطلب امام شعبی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث سنا کر ان کے اس سوال کا جواب دیا کہ نہیں، دنیا والے جیسے کہتے ہیں کہ لونڈی کی حیثیت سے بھی وہ تمہارے ساتھ تھی، تم اس کے ساتھ اپنی ضرورت پوری کرتے تھے، بیوی کی حیثیت سے بھی وہی کر رہے ہو، کوئی فرق نہیں ہے، یہ کہنا غلط ہے۔ اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دونوں میں فرق کیا ہے اور یہ بتایا ہے کہ جو بیوی کی حیثیت اسے دے دیتا ہے، ایک لونڈی کو آزاد کر کے پھر اس سے شادی کر کے اسے بیوی کا درجہ دیتا ہے، اسلام کی نظر میں اتنی بڑی نیکی ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے ڈبل اجر عطا فرمائیں گے، دگنا اجر عطا فرمائیں گے، یہ اسلامی شریعت نے کی۔ یعنی ایک تو آزاد کرنے کا اجر ملے گا کہ تم نے لونڈی کو آزادی دی، اور دوسرا یہ کہ وہی لونڈی جو تمہارے ساتھ پہلے بھی تم اس سے اپنی ضرورت پوری کر سکتے تھے لیکن تم نے اسے بیوی کا درجہ دیا، ایک احترام دیا، ایک عزت دی ہے، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ تمہیں دوگنا اجر عطا فرمائیں گے۔ تو ان کے سوال کا جواب اس حدیث کے ٹکڑے سے امام شعبی رحمۃ اللہ علیہ نے دیا۔ اور اس کے بعد امام شعبی نے ایک بڑی بات کہی، کہا قال عامر اعطیناکہا بغیر شیء وقد کان یرکب فیما دونہا الی المدینہ۔ حضرت امام شعبی نے جو ہے یہ کہا، کوفہ میں رہتے تھے، کہا کہ دیکھو ہم نے بغیر کچھ لیے آج تم کو یہ بات دے دی، جبکہ ایک زمانہ وہ بھی تھا کہ اس سے چھوٹی بات، اس سے چھوٹی حدیث سننے کے لوگوں کو مدینے تک کا سفر کرنا پڑتا تھا۔ یہ بڑی اہم نصیحت امام شعبی رحمۃ اللہ علیہ کی کہ لوگوں، علم اگر آپ تک پہنچ رہا ہے، علم آسانی سے مل رہا ہے، تو قدر کرنا سیکھو۔ لوگوں کا ایک عجیب معاملہ ہوتا ہے کہ نعمت سے محروم ہوتے ہیں تو بڑی شدت سے محسوس کرتے ہیں کہ فلاں نعمت ہمارے پاس نہیں، لیکن جب نعمت حاصل ہو جاتی ہے تو اس سے بے رغبتی، بے اعتنائی برت کر وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ناشکرے بنتے ہیں۔ امام شعبی نے وہی بات سامنے والے کو کہا، اعطیناکہا بغیر شیء، کچھ نہیں، نہ کچھ لیا، نہ تمہیں کچھ خرچ کرنا پڑا، نہ کچھ، بغیر کچھ خرچ کیا ہم نے یہ تمہیں دے دیا۔ جو سوال تم پوچھے اس کا جواب ہم نے دے دیا، وہ حدیث نبی کی ہم نے سنا دی، جبکہ ایک زمانہ وہ بھی تھا کہ اس سے چھوٹی حدیث یا اس سے چھوٹی بات معلوم کرنے کے لیے لوگوں کو مدینے تک کا سفر کرنا پڑتا تھا۔ اور یہ حدیث آج کے دور میں، آج کے دور میں ہم اور آپ کے لیے بہت بڑی نصیحت ہے۔ ہمارے اپنے آبا و اجداد آپ پوچھ لیں، آپ کے اگر دادا، آپ کے والدین اگر باحیات ہیں تو آپ پوچھ لیں، پرانا زمانہ ہم نے دیکھا، سنا ہے اور پڑھا ہے کہ ایسا بھی ہوتا تھا کہ مہینوں بستی کے اندر کوئی عالم نہیں ملتا تھا، مہینے گزر جاتے، پھر اچانک کسی دن کوئی عالم آتے، ہفتہ بھر رہتے تو ایسے لگتا جیسے کوئی بستی کے اندر عید کا موسم ہے، عید کا سماں ہے، مولانا آئے ہوئے، لوگ ان کے ساتھ بیٹھ کر سیکھتے، پھر وہ چلے جاتے تو کوئی پتہ نہیں کہ پھر اگلا عالم کب آئے گا، کہاں سے آئے گا۔ لوگ اس ملک کے اندر بھی بڑے پریشان ہوتے تھے علم کے لیے، اور آج اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک تو آپ کے اپنے اپنے علاقے میں اہل علم کی تعداد کو بڑھایا ہے، اور اس سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے آپ کے پاس جو وسائل دیے ہیں، آج آپ یہاں بیٹھے ہوئے دنیا کے کونے کونے سے پھیلایا جانے والا علم اپنی جگہ پہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہاں علم کے حاصل کرنے میں بے اعتنائی، بے رغبتی نہ برتیں، اس لیے کہ یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک زمانہ وہ بھی تھا کہ ایک حدیث سننے کے لیے مدینے تک کا سفر کرنا پڑتا تھا، اور آپ کو معلوم ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف ایک حدیث سننے کے لیے ایک مہینے کی مسافت طے کی، ایک حدیث صرف سننے کے لیے ایک مہینے کا سفر کر کے گئے، کچھ اور کام نہیں تھا، ایسا نہیں کہ بزنس کا معاملہ فلاں ہے اور ساتھ میں کچھ معلوم کر، نہیں، صرف ایک حدیث معلوم کرنے کے لیے، پتا چلا اس حدیث کا جاننے والا فلاں مقام پر ہے، براہ راست جا کر ان سے پوچھنا کہ کیا آپ نے اللہ کے نبی سے یہ بات سنی ہے، حدیث سن کر آنے کے لیے ایک مہینے کا سفر حضرت جابر نے کیا۔ اور سلف صالحین کی زندگیوں میں ایسی بڑی مثالیں ملتی ہیں کہ انہوں نے دنیا کی خاک چھانی ہے، ایک ایک چپے چپے ایسی مشقتیں اٹھائی ہیں۔ آج آپ کو اللہ کا فضل و کرم ہے، دیکھیے کہ ایسے آرام دہ جگہ پہ بیٹھ کر، اور علم دینے والوں کے لیے بھی سہولت ہے کہ پرانے زمانے کی طرح جو ہے دھوپ میں تپنا نہیں پڑتا، بیٹھے بٹھائے آپ کو علم پھیلانے کا موقع ہے۔ ایسے ماحول میں علم سے رشتہ مضبوط ہونا چاہیے، نہ کہ علم سے رشتہ کمزور ہو۔
یہ امام شعبی رحمۃ اللہ علیہ کی بڑی اہم نصیحت ہے۔ تو اس باب میں بھی یہ بات آئی کہ جو غلام اپنے مالک اور اللہ دونوں کا حق ادا کرتا ہے اسے اللہ تعالیٰ ڈبل اجر دیتے ہیں۔ اس باب کی تیسری حدیث حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے ہے، کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مملوک الذی یحسن عبادت ربی، وہ غلام جو اپنے رب کی عبادت بہتر طریقے سے کرتا ہے، ویؤدی الی سیدہ الذی فرض علیہ من الطاعۃ والنصیحۃ، اور اپنے غلام کے ساتھ اپنے مالک کو وہ حق دیتا ہے یا مالک کا وہ حق ادا کرتا ہے جو اس پر فرض کیا گیا۔ اور مالک کا حق کیا ہے؟ دو چیزوں کا تذکرہ کیا، کہا سب سے پہلے تو یہ کہ مالک کی فرما برداری کرے، جو کہے اسے پورا کرے، جو حکم دے اسے بجا لائے، والنصیحہ، اور دوسری چیز ہے خیر خواہی کرے۔ مالک کا حق یہ ہے کہ غلام جو ہے جو ہدایت جو آپ کو جو ایک ذمہ داری دی گئی اسے نبھائیں، اور دوسری یہ کہ آپ خیر خواہی کا تقاضا پورا کریں، لہو اجران، تو اسے ڈبل اجر ملے گا۔ حدیث تو بظاہر وہی ہے، لیکن اس حدیث میں مزید جو فائدہ ہے جس کے لیے امام بخاری نے یہ حدیث خاص طور پہ ذکر کی، اس حدیث میں مالک کا حق کیا ہے، مالک کا حق کیا بنتا ہے، اس کی وضاحت آئی ہے کہ ایک تو یہ کہ مالک کی فرما برداری کرے، دوسری یہ کہ مالک کے ساتھ خیر خواہی کرے۔ یہ ایک مزید وضاحت تھی جس کے لیے امام بخاری نے یہ حدیث روایت کی۔ اور باب کی جو آخری حدیث ہے، یہ حدیث بھی حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے آئی ہے، اور پچھلی حدیثوں کی طرح یہ بھی صحیح سند کے ساتھ آئی ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ المملوک لہ اجران، غلام کو ڈبل اجر ملتا ہے، اذا ادى حق اللہ فی عبادتی او قال فی حسن عبادتی، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا حق ادا کرے یا اللہ تعالیٰ کی عبادت کو اچھے طریقے سے انجام دے، وحتی ملیکہ الذی یملکہ، اور اس مالک یا اس آقا کا بھی حق برابر ادا کرے جو اس کا مالک ہوتا ہے، یعنی آقا دنیاوی اعتبار سے تمہارا مالک ہوتا ہے تو اس کے ساتھ بھی حق ادا کرو گے۔ یہ غلاموں سے خطاب، ان کو ہدایت ہے کہ تم کو جو ہے اللہ تعالیٰ کے پاس ڈبل اجر ملے گا۔ تو آج کے درس میں ایک ہی باب ہم نے پڑھا ہے، اور یہ پہلا باب ہے جس میں ماتحتوں کو، غلاموں کو، لونڈیوں کو، وہ لوگ جن کے اوپر کوئی اور ذمہ دار ہے، ان کو معاملات کرنے کے آداب سکھائے جا رہے ہیں۔ پہلی اور بنیادی بات یہ بتائی گئی کہ آپ کو ان کا خیرخواہ ہونا چاہیے جن کے ماتحت آپ کام کر رہے ہیں۔ کہیں بھی آپ کام کر رہے ہیں تو جس جگہ آپ کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ خیرخواہی کریں، اور یہ بات یاد رکھیں کہ اگر کوئی غلام ہوتے ہوئے مالک کا حق بھی ادا کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا بھی حق ادا کرتا ہے تو اسے ڈبل اجر ملتا ہے۔ کوئی غلام نہیں ہے، صرف نوکر ہے، تو اس آدمی کو بھی اجر کی امید رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بہتر سے بہتر اجر اس کو بھی دیں گے۔ بس یہ کہ ہو بہو غلام کے جیسا معاملہ نوکر کا نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ نوکر بہرحال اپنی مرضی سے نوکر بن بھی سکتا ہے، آزاد بھی ہو سکتا ہے، نوکری چھوڑ بھی سکتا ہے، غلام کو یہ اختیار نہیں ہوتا، اس لیے فضیلت بھی اس کی زیادہ ہے۔ نوکر کا معاملہ اس کے مقابلے میں نسبتاً ہلکا ہے، لیکن اللہ کے پاس اجر کثیر، بہت زیادہ اجر کی بہرحال اسے امید رکھنی چاہیے۔ واللہ تعالیٰ اعلم۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو یہ جو آداب ہمیں سکھائے جا رہے ہیں ان کو سیکھ سمجھ کر اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔